نعس خطوط من علي خیر من آل ابی سفیان. تو علی کی بات کرتا ہے, میں معاویہ کہتا ہوں میرا باپ سفیان, اور ہماری سارے خاندان پر علی کا جوتا افضل ہے. میں سن خطوط من علی خیر من آل ابی سفیان. تو علی کی بات کرتا ہے, میں معاویہ کہتا ہوں میرا باپ سفیان, اور ہماری سارے خاندان پر علی کا جوتا افضل ہے. تو علی کی بات کرتا ہے, میں معاویہ کہتا ہوں میرا باپ سفیان, اور ہماری سارے خاندان پر علی کا جوتا افضل ہے.